ٹکڑا کیا والوں کی آواز کا
میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, آپ نے جنت کا ٹکڑا جا
جگہ تھا جس کو مرنا دیا تو گیا. آپ لوگ مقابلہ یہ نہیں کر سکتے, تھوڑی کوشش کریں شاید آج مقابلے کا مزہ آئے گا. جس جگہ تھا جس کو مرنا دیا تو معجزات تو پیش کر دیے نا, کہہ دیا تو ہو گیا. مکتا کیسے لکھے ہو, شاید کیسے کہے کہ کہہ دیا تو. اللہ کو شیر سماعت فرمائے کہ نام لے کر مصطفیٰ اور اضافہ کا فرمائے.